अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद या मन अर्जूहु लिकुल्लि खैर व आमनु सखतहु इंदा कुल्लि शर। यंतंगा अर्ज़ सलाम व अदब अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। इंशाअल्लाह माह मुबारक रजब मल्लखोंस पे अमाल इबादत गंगमी शितना दरगाह अहदियत कबूलियत का थोने दुक्तुक व दिलु सैयद पे अयाम कुन बेहतरीन जुस्ते के तंगा इस्तिफादा लिनमी खुदास तौफीक शजदबुक दुआए की तंगा मखसूस अयाम के तो वारिद छतंग मिसल माह रजब नुक या शाबान नुक दी दुआ कुन बाकी अयाम कुन नुक तंग ज़रबन चैन यामिन चांग इश्काल में दी दुआ कुन तंग अगरची ज़मान ख़ास वारिद छाना मासूमीन अलैहिमुस्सलाम इस एक हिकमत चियो तंग दियो बयान बस इन व मुनासिब इन दी अयाम कुनानुक मिस्यूर वयुद पा वलाकिन इसका मतलब दो मिन की बाकी अयाम कुना दी दुआ कुन गता ज़रबमियन दुआए या मन अर्जूहु लिकुल्लि खैर लेक सना बेहतरीन मतालिब का तुखरियत पे दुआ चिक इंशाअल्लाह माह मुबारक के रजब अंगना गंगमस तिलावत बेद दो मिन मांग दी दुआ कुन गता ज़रबयुद पा मुनासिब इन वा लगमुइन नज़दी मतलब पेंते खदमत लारज़बत की दुआ तंगा आइमस मुलज़रे आइमी शिताना तंगा वारिद सोंसतंग या खुदा शिताना दी दुआ पो चीज़ सुमी फरिस कम से कम वसीला इन दो तंगा तवज्जुह दुक पर गोशाइन ग्योक से दुआ वसीले गिनस्ट्रोल इन गति हाजात न तुनगुन खुदा कहना चल भी लिज़ा बेहतरीन दुआ पो अइम्मी शिताना तंगा नकल सोंसियोतंग चूँकि दी जवाद कुन गांग मसलहत यो तो गांग मसलहत में गचुक दुआ चिक लगमो इन मिन ज़रबोयत पे के इल्म योतंग लिज़ा दुआए माथूर व मनकूल अइम्मी शिताना नकल छतंग अदूना योंसियोत पे हाजात कुन खुदा के नचल बयोत पाओ दिकंगा तंगा सुफारिश शासों से अब शराइत न यम्बो दी दुआ पुस्निंग ना अगर बिंग न के तो खुदा के न दे हाजात कुन चलना उदऊनी अस्तजिब लकुम खुदा वादैन दुआ बन के तो इस्तिजाबत बस में पांग दुचमिन अलबत्ता इस्तिजाबत माना पुंगस जचलखन बुखरा शजदे बचाई नाजर बन द्युमिन इस्तिजाबत लाकसाम के तो कि या यरी चलखन पुतागत या हिकमत में के तो गा है ngati ke nar chokpe ek bala chi thon chayon da do lenet agar dunya ek don masung na bil akhirat yun zakhira chachain lo akhirat mina pashanat dua chi abu zere ngata ati ke sufarish sonsin gyok se ngata rang hajat kun rang murad na maqasid kun khudai kana chalba wangi sirisi dua wasila in agar chi ngati hajat kun मरसन नसाना तलचमिन नसाना दुआ खुरा फ़ी नफ्सी इबादत चिगिन खुदा बंदगी कि खुदा न राज नियाज बचा व खुदा गतस फ़्यक बा नजुज़ला दुआ खुरा इबादत चिक वलिज़ा गतस दी फ़्योक्स बोला तवज्जुह दुक परगोशा की गति हाजात न तुनगुन खुदा के नरसन मोमिन मंग दुआ बचस पुखरा सवाब युद अल्लज़ीना यस्तकबिरून अन इबादती सयदखुलून जहन्नम दाखिरीन कुरान आए युद्ध मिछून इसकी इबादत इशितानुगना रगबल जोगतांग और दोल जोगतांग बेरगबत दुगतांग घों जलील नख्वार जहन्नम में फांचाइन इमाम मासूम इसका सलमोलद दीनुग इबादत पे के मंजूर पो दुआइन दुआ ला रगबत तंग ममित तवज्जुह तंग ममित पशानत दुआ खुरा चींजू इबादत चिगिन चाहेंगे हाजत पुरसुन या मरसुन सुमिरिसी लेक से नछा सऊदीन अहल बैत संगतंगा दुआ या तंग तंग दी दुआ कुन जरजरे अजीज़ान दुन बेहतरीन वसीले गिन मारिफ दीन गतंगा थन चुक पयुत भी गाह अहल बैत संगतंग कुन हदीस जरिए का दीन मुक़द्दस इस्लामी आइन न दस्तूरात कुन्ना अदीम मारिफ कुन बयान बेतांग गाह दुआए ज़रिए का तंग तवज्जुह तंग दे मारिफ कुन तक
طرف لا دو غتا ليكسنا ضروري ان کی دعا کنه چی معارف کا تو کھره دوک دو غتا ليكسنا چھچاین اب غز یا من ارجوه لكل خير وآمن سخطه عند كل شر دی دعا پہ انشاءاللہ نکات کے تو انت خدمت اللہ ارزبت دلوسیوت پہ ایام کن متز بہتر زستے کے استفادہ بوک معارف کن لتوجہ دک سے و دو من باقی ایام انک دی دعا کنی کنا استفادہ بوک یا من ارجوه لکل خیر لے دے سچک پو دے خدا پو یرنگ دے ذات پو ان کی گا خیر نلیغ متھن می غسر دیانگ ما جغتا غس امید جغتا دیان پہلا مطلب پوتا معرفت پچیتا جو زربنا دعا انک رجا دک پیوت پو امید دک پیوت پو لیک سنت حسین خدا یہ کہنا چی شک چالد نکا تو رجا نیم بو امید نیم بو رجا دعا انک لیک سنت سفارش سنست دعائے کمیل شریف انوگ آخری فراز کنے انوگ مولا امیر المؤمنین اس کا سلمولد ارحم من رأس مالی الرجا خدایا یرز رحم بس دے بندونکا دے سچک پے کا کہ کوئی رأس مالی سرمایہ تجارت نہ چھنگلین پر رجا نہ امیدنا رجا چین چک زربانا یک نو اتفرس سرمایہ چھنگلین باچھانا پینیک چیشی کھری لگا دک پر وسطان ندے ذریعے کا ساکوس دے سرمایہ ذریعے کا کسب بیتان منافع لگا کیونتان خدا نا راز و نیاز بایود پین سق بسک سرمایہ پونگتی لگا چین رجانا امید دک پیود پاو دیکھا غتان لیک سنا سفارش سنسیت لا تقنطو من رحمت اللہ یرز مول یا پیغمبر دے بندون کی اسراف بسے ظلم بسیتاں گناہ بسیتاں کھونا لا تقنطو من رحمت اللہ خدا یہ رحمت پیشتیاں نردیاں چھوٹ مسوں لذا دعا پہ اول دیانے کے شروع بے دلے دے ذات پو کی یری کا غس رجان امید جغد ہر خیر نلغمون تھن میود پی دیوز غتا دیاو معرفت پہ یاد تنسین کہ رجا دک خدای کا نسری سکا وآمن سخطه عند كل شر لے دے سوچک پو کی یرنگ دو چو ذات چگین گا شر چگ گا گناہ چنگی کنال دانن نکتو nga ترچھت زستے کہ یری غضب نہ یری عذاب مبتلا سوں سے انزرنگا یقین چامت پھر بھی احساس امنیت بد پھر بھی یری رحمت پوئی کے تھنچائن یری نظر پچھچا انزرے nga امید یود nga حسن ظن یود دعا یعنی خدای کا حسن ظن جغزر آتا علیک سن سفارش سنست ولو گناہ دن سد نسانا پھر بھی شیطان دیوز وارد چھچائن کنگی کنا گناہ دنیا و کھران نچھوتین و خدای رحمت اشتیان تقرین سن وازر دیو مزر حسن ظن جغ پھر بھی خداز گناہ بخشش بچائن و خدای مغفرت شامل حال چھوک زرے یران دو چو ذات چک چونکہ خدای صفات کتیوت ادی صفات کن للتا سے انسانی کنا گناہ دن نسانا پھر بھی خدای عذاب نا غضب شیطانوگ نا کھران احساس و امن یانوگ تھنچائن دو چین جو مثلا دے صفات کن یانا چچک خدای بارے انوگیوت یا من سبقد رحمته غضبه خدای رحمت پو کھری غضب پہ کا سبقہ دیوت کھنی آشی پہ گی ان کان ذنبی عندک عظیما فعفک اعظم من ذنبی غتی گناہ پچھویود نسانا اے باقی دعا کنا زرچائن خدای عفو نہ بخشش نہ رحمت بو یہ گناہ پو بسان چھویود خدا ارحم الراحمین چھانا معمولی رحم چگ اتنا امیسنیانو یوتان فرنا نسب اللہ کی خدای رحم نہ نسب اللہ ذرائنان دی اتنا اماو غتا تھوں دا اگر دی فروز خلاف چک بانا گتو اصلا نزد اتا امی خلاف چک بس دوخ شک زرے اگر لقسیونا گتو ینگ رنگ گھنتز آغوشان لنچائن نڑے سے لغمی کا رفتار بچائن غفین سے تانچمین زربیوت پی دیر دیانگ ماو خوز کرچائن اصلا دو چوز خیال از کرچامین کہ اتنا امز غانا بیکار بسے لیکن تمام ختم بوگ زرے اتنا من نسبت اللہ چھامت جو خدای تبارک و تعالی زرنا ارحم من الوالدة المشفقة على ولدها
فرونا نسبت لده اماو شفقت نه شسیک چنوتان دو بسان خدا کری بندان نسبت لشفقت نه شسیک چنین چانه دی صفات کن لتوجه بانا خدا دو چوز اشی پیگین कि दी बंदे के न गुनाह दन नसाना फिर भी एहसास अमुन अनुक फिर भी खुदा राजी छचा इन जरबयुत भी दी एहतिमाल बुखुरचा इन टरछत खुदा ये गज़ब गारी के फोकचा इन बस गारा छोटे इन जरे दी खुदा पन निस्बत गुमान में छचा हुस्न ज़न गता मुहिम इन दुआए अनुक या मन युतिल कसीर बिल कलील खुदा न निस्बत दी उम्मीद नर दे अमन छिए छे दुआ या बुने अनुक ध्यान ल इशारा बेद خدا دو چوزات چگین کینگین چیگ نبرابرن کموش از ده بکن اشیپا عمل خیر گین چیگ دن نکتو چی بسان اتنگا قرآن آیه ید ان الحسنات یذهبن السیئات حسنات لیقمولز کنیز گناه ختم بچین بلکہ گاہ لیقمی کا بدل بچین زریود پیغمبری فیق پوین یا مولا امیر المؤمنین طرف نکسل مولد سق بسک بندان لا لیک سنا امیدوار این میود پیر دیانما کوریود پی تھدکا کوریود پی آیا و دینا آیا شریفہ و این کی بندے کن الحقمیل دن من دوز گناہ کن ختم بچا مٹائی بچا چنانگتی کن عمل خیر چی کامل دن نسانگاه دیون برابر کموت انگھنی اشی پین دی خدا پنا نسبت لچی بسر دیان چھوٹ چھوگ یا من یعطی الکثیر بالقلیل لنگین چگ نبرابر کموش از دی بکن اشی پا یا من یعطی من سأله یا من یعطی من لم یسأله ومن لم یعرفه خدا نا نسبت لر دیان چھوٹ چی اچھامد چی حسن زن دوگت خدا دو چوز اشی پیگین خوری کن چل کن میچل کن خوری حتی معرفت مید کن ایمان مید کن لاش از ده بکن اشی پا خدای رحمت پو دین آرگ وسیعت دین آرگ رحم انگان سیود پی اشی پا شفقت انگان سیود پی اشی پا حتی کافر حتی ادی خدای که ایمان مید کن کن لاش از ده بکن اشی پا دو چیش از ده بید تحنن منه و رحمه خدای لطف نه خدای رحمتی کا اگرچه مستحق این گناه بانا خوامیتان میود پی لیکن خوری رحمت نا خوری تفضلی کا خدای سنگ بزاد پش از ده بچین نغتان خدای که ایمان کن کن خدا زر کن خدای که نچل بنا چی بسن خدا شزده می با دو چوز روحیه امید پو دی دعا پی غتان یاد تنگت خدا نسبت لا ادی امید پو ادی حسن زن پو ادیر دی غما خوره خدای که نچل اعطنی بمسئلتی ایاک خدایا مثال کن کن لا یران شزده بکن نغز نیری کن چلد نیری کن دعا بد مسئلت بد نیدی مسئلت پہ حسابی که یرزنگا عطاب شزده بس جمیع خیر الدنیا و جمیع خیر الاخرہ دنیای خیر گنگما آخرت خیر گنگما یر شزده بس نیری کن چلد nga mizal khan kuni shitang namin nga iman mi khon khan min khudaya nga iqrar yod imam sajjad dena kasal bu gunah dan sedna nafs ammari ke matak pa do ghalib so se gah sahwa na falan doni hisab pe ka khudaya gunah bana sangna yari dan jo khan ashi pe wahdaniyat na de ka nga iqrar nga qabul yod واصرف عني بمسألتي إياك ينغز يري كانت سالد دي حساب پہ کہ يرسني كان الزق دور بس جميع شر الدنيا وشر الآخرة آخرت دنيا شر كن غاما يرس تغرينز بس فإنه غير منقوص ما أعطيت يران دو تزاد چگين يرش شزده بنا يري شزده با جسمن کم میچکانی اشیپا چام چی شزده بنا بندا تang مینچایود کمی چگ دن احساس چمین وزدني من فضلك يا كريم يري تفضلك غاس كدمو بوسله كرامتنا زنچني اشيپا لے کریم سو ضربت چل با وسند الله دیمی ولا حاجت چیک دوک زر تخفا چانه دیر نه یوخس شزده بکن خدا دو چوز اشی پیگین پس شانه غتا دی دعا پیانوک دی معارف کنیات تنگ هر دعا یانوک خدای استجابت که دی دعا پونتی تھنچا این ضربت پہ ادر دیانما و کھورے گناہ چام سے دن سد نسانا عزیزان سنگین چھک سے توبہ بس خدای درگاہ لیون تو خدا دی بندہ ولا قبول بچین روایت غتن ایوت منگا چک چھن لسفر بس کھری راحلنا زاد نہ کھریوت پی چیزات کن گنگما ستوروک
ठुबा चले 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 आखिर ला ना उम्मीद चुसों से ना आखिर ला अगर ख्वा थोब न चाम सी थत खचो चाम सी खुशहाल छोक अगर बंदस गुनाह बसना खुदाए रहमत पे नजर इंखों से खुदाए तरफ लुक न के तो आदि बंदा वाला छन पे अनु खुरी जाद न दे खुरियत पे असबाब गुन स्तोरे न थोबा न थद खचेतंग दो बसंस केते थद खनर गमोचन छचइन क़याम अल्लाह गुनाहगार शखशिग अजाबी तरफ ल जहन्नमी तरफ ल खैर बना खुजरगिया भी तरफ ल नजर बे खुदाए आदि सिफात कुन सोरे योद खुदा अरहमुर राहिमीन मिंगा चिगिरगियाब न यूं अता जरबे चोशिक फरिश्तान ल जरद खेंतस्टिस खोसी इंतज़ार बस इंचुक चिचाले इंचुक ज़रे खोई के नटियाना ज़रे दलोंगा खुदा अरहमुर राहिमीन खुदा ये रहमत पुछोयुत खुदा बंदान निस्बल शफ़क़त चन इन रहूम इन रहीम इन रहमान इन रऊफ़ इन ज़रे ना दिग अजाब पे तरफ लखेर भी शित्यांग नजात तंग हंच खुदा शित्यांग योंचा इन ज़र भी रद्यांगमा युद दि हुस्न ज़न पुथोंग मना खुदा ज़ियां फरिश्तान लज़र लो अजाब शित्यांग खुल ज़ोग ज़रे पछानत दुचोस सिफात के तो खुरियत पिज़ाची के यरानस दुआ बचैन इंशाअल्लाह तवज्जुह दुख बरगोशगा दुआनुक युग से इबादत इन खुरा सवाब राय हाजत कुन खुदा शजदे बचा राय मसलहत हिसाब पे क्या व फैस संग दिमारिफ कुल्लन मयुद्पी कोशिश बचा खुदा या बारी इलाहा ngacang adifrod mucan zauni shitang बेहतर जुस्ते का इस्तिफ़ादा लंचा छायत पी तौफ़ीक़ शज़्द बस हाजत मंदान कुने हाजात रवा शज़्द बस मुश्किलात परेशानी उत्खन कुने मुश्किलात दूर शज़्द बस मचियुल कुन गा बाकी ममालिक चानुक बारान रहमत के दुम्बयुद न खुदा या बारी इलाह दी दुआ कुने बरकत का मचियुल कुन बारान रहमत का सीराब शज़्द बस अल्लाहुम्मा अज्जिल फ़ी फ़रज मौलाना साहिबिल अस्र वज़्ज़मान इन तंगंग में क्या इल्तिमास दुआ।